لیڈیز بھائی سر سر پلیز ارے آپ نے کمپلیٹ کیا نا ان کے بارے میں, آ جاؤ باہر آ جاؤ, کیوں نہیں آ رہا ہے؟ کل نہیں, کل ابھی بات کرنے کا, کل کل کوئی نہیں رکے کل تک کے لیے. ارے آپ کا کل کچھ, ابھی آ جاؤ واپس جاپل کے لیے. آپ نے اس کو مارا کیوں پھر؟ اس نے آپ نے مارا کیوں گارڈ کو؟ گارڈ کو مارا کیوں؟ تو آپ چلو نا کمپلیٹ, آپ چلو کمپلیٹ کر رہے ہیں, ابھی پولیس ہے نا, پولیس کرے گی, میرا کام نہیں ہے وہ. آپ آ جاؤ, آپ اس نے بدتمیزی کی نا, آپ چلو آ جاؤ پولیس میں. ارے آنا پڑے گا, کیوں نہیں آئے گی؟ اس نے بدتمیزی کی نا آپ کے ساتھ, اس نے بدتمیزی کی نا. ارے جبرستی تو آپ کر رہے ہو, جبرستی آپ کر رہے ہو. لیڈیز نہیں ہے, فیمیل نہیں, فیمیل آنے کے